نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، صدق الله العظيم. ناظرین کرام، رمضان المبارک کا مہینہ برکت و سعادت و رحمتوں کے ساتھ آتا ہے. رمضان المبارک کے مہینے کو اگر صحیح طریقے سے استعمال کر لیا جائے، گزار لیا جائے، تو اللہ جل شانہ سارے سال کو صحیح طریقے پر گزارنے کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں. اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے الرحمٰن اکیڈمی نے یہ فیصلہ کیا کہ رمضان المبارک کے مہینے میں، چونکہ مسلمان قرآن پاک سے اپنے تعلق کو مضبوط کیے ہوئے ہوتے ہیں، مختصر قرآن پاک کی جو مختصر تفسیر نشر کی جائے، جس سے مسلمانوں کو یہ بات معلوم ہو جائے کہ قرآن پاک کے پڑھے ہوئے سپارے کے اندر اللہ جل شانہ کی طرف سے کیا پیغامات، کیا ہدایات جو ہے دی جا رہی ہیں. امید ہے کہ اللہ جل شانہ جو ہے عمل کی توفیق بھی عطا فرما دے. آپ حضرات سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ خود بھی اس پروگرام سے مستفید ہوں گے اور دوسروں کو بھی اس کی دعوت دیں گے. اللہ جل شانہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.